ایک خیال پیش خدمت ہے، وائس حسنین علی اور رائٹر بھی حسنین علی۔ عقل کو آگ لگے شعلوں پہ رقص کروں، عقل کو آگ لگے شعلوں پہ رقص کروں، تیری صورت کو ساز کا عکس کروں۔ ہوا کو سمجھنا شعور سے ممکن ہے، تحقیق مشاہدہ عقل کا شیوا ہے۔ دلائل کی تلاش عقل کی جستجو ہے، لیکن کیوں عقل بنیاد کو دلیل بنا کر چلتی ہے؟ کیوں عقل دلائل پہ چلتی ہے؟ کیا اس کے سوا جینا آسان نہیں؟ کیا اس کے سوا کچھ ہے؟ کیا عقل کے بغیر بھی جہان ہو سکتا ہے؟ کیا عقل کے بغیر بھی اشیاء کا وجود ممکن ہے؟ آج تک جو بنا، دریافت ہوا، ایجاد ہوا، عقل کی ہی مرہون منت ہے، اور آئندہ بھی اسی کی جستجو ہے۔ یعنی عقل سفر میں ہے، ہمیشہ تلاش میں۔ مسافر کو کبھی سکون نہیں ملتا، اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ یعنی عقل سے خوشی تو مل سکتی ہے، سکون نہیں۔ کبھی کبھی دل کرتا ہے چندن کی لکڑی پہ پیٹرول کو آگ لگا کر ریشم اور موتیوں سے بنے کسی قیمتی سفید لباس کی طرح عقل کو آگ لگا دوں، اور انٹارکٹیکا جیسے سرد علاقے میں اس آگ کو سینکنے سے جو سکون اور زندگی کو بچانے کی تسلی ملے وہ حاصل کروں۔ بڑا سکون ہے اس کیفیت میں، جب عقل سے خالی بیٹھا کسی برفیلی زمین پہ عقل کو سینک کر زندگی کو بچاتے ہوئے جسم کو ضروری حرارت بخشوں، اور جیسے جیسے عقل جلتی جائے، حرارت بڑھتی جائے، سردی کم ہوتی جائے، زندگی کے بچنے کے چانسز بڑھتے جائیں گے، اور جب عقل مکمل راکھ بن جائے تو یہ زندگی مکمل محفوظ ہو جائے، اور بغیر عقل کے عقل کی راکھ کو مٹھی میں بھر کر ہوا سے ہاتھ کو لہراتے ہوئے پھونک سے عقل کی راکھ کو ہوا میں بکھیر دوں، کئی دن تک ہنستا رہوں، کئی دن تک ہنسی کی آواز اس سرد علاقے میں برف کی چٹانوں سے ٹکراتی رہے، اور ساتھ کئی دن تک آنسو آنکھ سے بہتے رہیں۔ شاید یہ عمل ساری زندگی کیا جا سکتا ہے۔ بہت پرسرور منظر ہے، بہت پیاری کیفیت ہے۔ جہاں جہاں تک میری آواز پہنچے برفیلی چٹانیں خم کھاتی جائیں، ہنسی کی آواز سے فلک بوس چٹانیں دراڑوں میں بدلتی جائیں، جہاں جہاں سے گزرتا جاؤں میرے آنسو سے گرم چشمے پھوٹتے جائیں، میرے قدموں کی پیروی گرم اور آتش فشاں چشمے کرتے جائیں، جہاں ہنسی ملے آنسو گرے، برف کو چیرتے ہوئے زمین میں موجود کور لاوے کو شدت حرارت بخشیں۔ آسمان کی بلندی مسکرانے والوں کے لیے ہے، آنسو گہرائی میں سفر کرنے والے کے لیے۔ ہنسی پر تکلیف ہوتی ہے جو مضبوط سے مضبوط جگر چیرتی ہے۔ ہنسی کے بعد وہ آنسو جن کی خبر ہو، کیا کہنے اس آمد کے جس آمد میں خود کو روئی کے گالوں کی طرح رفتہ رفتہ جسم سے الگ کر ہوا میں بکھیرا جائے۔ کیا منظر ہو جب ہوا میں روئی کے گالوں کی طرح چھوٹے چھوٹے جسم کے پیس لہلہا رہے ہوں، اور بیچ بیچ نئے پیس کاٹنے سے فرصت نکال پرانے پیسوں کو ہوا میں آگے پیچھے کرتے ہوئے کھیلا جائے، رفتہ رفتہ ان پہ موجود خون خشک ہو جائے، اور جب جسم سے جگہ جگہ سفید ہڈیاں نظر آنے لگیں تو بڑے تجسس سے ہوا میں سے کسی ایک پیس کو پکڑ کر جسم کے مختلف حصوں میں لگا کر دیکھا جائے کہ کہاں سے اترا ہے۔ جب وہ جگہ مل جائے تو ایک کمال کا کہا فلک بوس کیا جائے، ایک جگہ بیٹھ کر انگلی کو مسلسل رگڑ کر برف کو حرارت کی مدد سے پگھلا دینے کی کوشش کی جائے، کہیں پانی کا قطرہ اٹھا کر آسمان کی طرف پھینکے جائیں، اور جلدی سے آنکھیں بند کر اوپر کی طرف منہ کیا جائے کہ بارش برس رہی ہے، بارش برستی جائے اور پانی جمع ہوتا جائے، پانی اس قدر بھر جائے کہ شام کو چاند اور ستارے اس میں ڈوب جائیں۔ ہم چاند کے ہالے میں بیٹھ تاروں کو اٹھا اٹھا کر کبھی پانی میں پھینکیں، کبھی ہاتھ ڈال پانی سے نکال آسمان پہ سجا دیں۔ کسی روز
सोने की चाहत हो तो रात में आसमान को खींच कर ओढ़ कर किसी चादर की तरह तान कर सो जाऊं। सुर्ख गुलाब के फूलों की पत्तियों को मुट्ठी में भरकर हवा में बिखेरूं तो बादलों से कदमों तक पत्तियां फैल जाएं। किसी सुबह एक शाख को दरख्त से उतार सूरज पे टिका लिया जाए और उसकी चाल के साथ साथ शाख को हरकत की जाए और सूरज डूबने पे शाख जब मगरब की जानिब हो तो एक मैनी खेज मुस्कुराहट हो कि सूरज को इस शाख की मदद से रास्ते पे चलाया हो। किसी बीज को ज़मीन के नीचे दबा दिया जाए और उसे परवान चढ़ाने तक देखा जाए और तेवरी चढ़ाती हुई हंसी के साथ ये सोचा जाए कि ये मेरी नज़र से अब मुकम्मल परवान चढ़ गया। किसी उड़ते हुए परिंदे को छलांग लगाकर टांगों से पकड़ लिया जाए और उसके साथ परवाज़ की जाए। किसी रोज़ किसी एक बादल पे खड़े होकर हाथों की मदद से बादलों को तरतीब दिया जाए। छोटे और बड़े बादलों को मिलाकर आसमान को तरतीब दी जाए। इस मुशक्क़त में जब थक कर किसी बादल के साथ टेक लगाई जाए तो माथे से पसीना बह रहा हो और जिस्म में थकावट के आसार मौजूद हों। किसी रोज़ समुंदर में उतर कर घंटों मुख्तलिफ मछलियों के साथ सफ़र किए जाए। किसी रोज़ रोशनी को पकड़ कर रस्सी की तरह आसमान की तरफ चढ़ाई की जाए, जैसे किसी चट्टान पे हाइकिंग की जाए। किसी बड़े से पत्ते पे बैठकर फ़ज़ा में कई जानब बग़ैर मंजिल के घूमता रहूं। थक कर पत्ते से उतर कर फ़ज़ा पे हिचकोले खाता रहूं। किसी परिंदे के पर की तरह हिचकोलों खाते हुए किसी बाग में काले गुलाब के साथ लगे कांटे पे लटक जाऊं। किसी रोज़ चढ़ते सूरज के सामने बैठ ठंडी हवा में सांस को रोकूं कि जब तक ये सुबह की हवा चलती रहेगी मैं सांस को थामे रखूँगा। रफ्ता रफ्ता फेफड़े सिकुड़ते जाएं और आँखों की सुर्खी सूरज के निकलने के साथ नुमाया होने वाली सुर्खी से मेल खाती जाए और ऐन शिद्दत पे जब आँखें उस सुर्खी से ज़रा से ज़्यादा सुर्ख हों तो फिर कोई सांस ना आए। आँखों की सुर्खी और सूरज की नुमाया होने के बाद की सुर्खी दोनों ख़त्म हो जाएं। फ़ज़ा चलती रहेगी, बादल जगह बदलते रहेंगे, परिंदे उड़ते रहेंगे पर हवा के दोस्त पे लहराते रहेंगे, दरख्त परवान चढ़ते रहेंगे, सूरज चलता रहेगा। हर रोज़ तलू के वक्त आसमान सुर्ख होता रहेगा, लेकिन कोई आँख बाकी ना रही जो इस सुर्खी से मेल खाए और मेरा वजूद ख़त्म हो चुका होगा।